عقاب عمره كي اسكيليتر ثاني اربوزو بنتظر بابي عمر راكي مينا یہ وسیع سے ہے گنبد تین گنبد یہاں سے ایک قلعہ بابے عبدالعزیز ان کے ساتھ دائیں طرف اور آگے بابے صفا یہ اوپر سے منظر بابے بابے فہد آ رہے ہیں ادھر یہ اسکیلیٹر ہے جہاں سے ہم اوپر آ سکتے ہیں اور ساتھ ادھر Bakın da. Bu da ne olacak? Bu da ne olacak?